السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. عورتوں کے تراویح کے تعلق سے کچھ سوال آئے تھے تو میں سوچا کہ اس سوال کا جواب ویڈیو کے ذریعے دے دوں آپ لوگوں کو، تاکہ بہت سارے ایسے ماں بہنیں ہماری ہیں، اگر ان کے بھی من میں یہی سوال آتا ہو تو کیا ہے کہ ان کو بھی جواب مل جائے گا. اس لیے میں نے سوچا کہ ویڈیو کے ذریعے سے آپ تک اس سوال کا جواب پہنچا دوں. سوال یہ تھا کہ گھر میں ماں بہنیں نماز پڑھتی ہیں تراویح کی، تو کبھی کبھی ہوتا یہ ہے کہ عشاء کی نماز پڑھ لی ہے اور گھر کے کچھ ضروری کام یاد آ گئے، یا ایسا کچھ کام ہے جس کو کرنا ضروری ہے، تب عشاء کی نماز پڑھی ہی ہے کہ ابھی کام کرنا ہے، تو ایسے صورت میں کیا وہ کام کریں گی یا پھر پہلے تراویح کی نماز مکمل پوری 20 رکعت پر کرے گی، اس کے بعد پھر وہ کام کر سکتی ہے. یعنی کہ عشاء کی نماز پڑھ لی ہے، اب آدھا گھنٹہ بعد یا ایک گھنٹہ کے بعد یا دو گھنٹہ کے بعد اگر وہ چاہے کہ میں پھر تراویح کی نماز پڑھوں تو یہ سب پڑھ سکتی ہے یا نہیں، یہ ایک سوال ہو گیا. دوسرا سوال یہ ہے کہ جیسے ابھی 8 رکعت پڑھی ہے، ابھی تراویح کی نماز شروع کی ہے اور 8 رکعت پڑھی ہے، اور جیسے ہمارے بہت ساری ماں بہنیں ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، تو اب بچے رو رہے ہیں، تو اس وقت کیا کرے گی؟ وہ بچے کو چپ کرا سکتی ہے جا کر کے، اور بچوں کا جیسے چپ کرانے کے اسی میں آدھا گھنٹہ یا ایک گھنٹہ نکل گیا، تو اب اس صورت میں کیا کرے گی؟ ابھی 8 ہی رکعت پڑھی ہے لیکن معاملہ ایسا ہو گیا، تو اب جو ہے ایک گھنٹہ گزر گئے، تو ایک گھنٹہ گزرنے کے بعد پھر سے شروع سے نماز پڑھے گی یا پھر جو 8 رکعت پڑھ لی ہے اس کے بعد سے شروع کرے گی؟ یہ ایک سوال ہو گیا. اس کے بعد ایک سوال یہ بھی ہے کہ ہم لوگ جو وتر کی نماز پڑھتے ہیں، تو عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جو تراویح کا معاملہ ہوتا ہے، تو تراویح کی نماز مکمل پڑھنے کے بعد وتر کی نماز پڑھیں گے یا پھر تراویح کی نماز پڑھنے سے پہلے وتر کی نماز پڑھیں گے؟ یہ ایک سوال تھا. تو آئیے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا. سب سے پہلے یہ بتانا چاہوں گا کہ عورت ہو یا مرد، اگر مرد مسجد میں نماز پڑھتے ہیں تو کوئی بات نہیں، اگر کوئی گھر میں نماز پڑھتے ہیں، تنہا نماز پڑھتے ہیں، یا پھر عورتیں نماز پڑھتی ہیں، ہماری ماں بہنیں نماز پڑھ رہی ہے اور اچانک عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد کچھ کام یاد آ گیا، تو ان کے اوپر اختیار ہے کہ وہ اس کام کو جا کر سکتی ہے، اس کام کو کرے، یا پھر ان کا مزاج تھک گیا ہے، کیونکہ کام بھی بہت سارا ہوتا ہے عورتوں کا گھر میں، تو اب مزاج تھک گیا ہے، اب عشاء کی نماز پڑھی، اس کے بعد ان کے من میں چل رہا ہے کہ آدھا گھنٹہ میں آرام کر لوں، اس کے بعد عشاء کی نماز پڑھوں گی، یہ تراویح کی نماز پڑھوں گی، تو ایسا بھی کر سکتی ہے وہ، اس میں کوئی کراہت نہیں ہے، نماز بالکل ہو جائے گی. کیوں کہ تراویح کا جو وقت ہے وہ آپ کا عشاء کی نماز کا جو وقت ہے جو شروع ہوتا ہے اس وقت سے لے کر کے صبح صادق کا وقت تک جو ہے مطلب اس کا ٹائم رہتا ہے، آپ اس وقت تک جو ہے مطلب پڑھ سکتی ہیں. اور بہت ساری بہنیں یہ بھی سوچتی ہیں کہ میں ابھی 8 رکعت پڑھ لی ہوں یا 10 رکعت پڑھ لی ہوں اور نیند آ رہی ہے، کیونکہ سحری کے وقت اٹھنا بھی ہوتا ہے، تو میں ابھی سو جاتی ہوں، جب سحری کے وقت اٹھوں گی تو مکمل اس وقت کر لوں گی، تو بالکل ایسا بھی کر سکتی ہیں، اس میں کوئی قرات نہیں، نماز ہو جائے گی. یہ ایک سوال کا جواب ہے. اب دوسرا سوال کا جواب یہ ہے کہ دعائے قنوت کس وقت پڑھیں گے؟ عشاء کی نماز کے بعد فوراً پڑھ لیں گے یا پھر وتر نماز کے بعد پڑھیں گے، یا وتر تراویح نماز کے بعد پڑھیں گے یا پھر پہلے پڑھیں گے؟ تو یہ بھی ان کے اوپر اختیار ہے، ہے نا، وہ ان کے اوپر اختیار ہے کہ وتر کی نماز جو ہے تراویح نماز سے پہلے پڑھیں یا پھر تراویح نماز پڑھنے کے بعد. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم عشاء کی نماز پڑھ لیے ہیں، ہم وتر کی بھی نماز پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد آرام سے تراویح کی نماز بھی دھیرے دھیرے پڑھتے رہیں گے، تو بالکل ایسا بھی کر سکتی ہیں، عورت ہو یا مرد دونوں ہی کر سکتے ہیں، اگر مرد گھر میں تنہا پڑھ رہے ہیں تو کیا ہے کہ نماز ہو جائے گی، اس میں کسی قسم کی کراہت نہیں ہوگی. اس کے بعد ایک سوال یہ تھا کہ 8 رکعت ابھی میں نے پڑھ لی ہے، اور کیا ہے کہ پھر 12 رکعت بعد میں پڑھوں گی، یا اگر مرد ہے تنہا پڑھ رہے ہیں تو 12 رکعت بعد میں پڑھوں گا، سحری کے وقت پڑھوں گا، یا پھر کیا ہے کہ تہجد گزار شخص اگر کوئی ہے تہجد کی نماز پڑھتے ہیں تو اس وقت اگر سوچیں گے کہ میں تہجد کے ساتھ میں مطلب 12 رکعت پڑھ لوں گی، ہے نا، اور اگر مرد ہے تو پڑھوں گا، تو بالکل اس ایسے وقت میں بھی نماز آپ کی ہو جائے گی، اس میں بھی کسی قسم کی کراہت نہیں ہے، کیونکہ وقت جو ہے آپ کا یہ صبح صادق تک ہوتا ہے، فجر کا جب تک وقت شروع نہیں ہوتا اس وقت تک جو ہے کیا ہے کہ تراویح کا نماز کا جو ٹائم ہے بالکل اس وقت کا ٹائم رہتا ہے، اس وقت کا وقت رہتا ہے، پوری رات جس وقت چاہیں آپ جو ہے تراویح کی نماز پڑھ سکتے ہیں، 4 رکعت ابھی پڑھیں، آدھا گھنٹہ بعد 4 رکعت پڑھیں، 2 گھنٹہ بعد پھر 4 رکعت پڑھیں، پھر 3 گھنٹہ کے بعد 4 رکعت پڑھیں، وہ آپ کی مرضی ہے، آپ کا
जो है जैसा दिल करे वैसा आप पढ़ सकते हैं। और वित्र की नमाज भी आप चाहें तो ईशा के बाद फौरन पढ़ें या फिर तरावीह की नमाज मुकम्मल करने के बाद पढ़ें, ये आपके इख्तियार में है। शरीयत का इसमें किसी भी किस्म की कराहत नहीं आएगी, आपकी नमाज बिल्कुल हो जाएगी। तो मेरे भाई मेरे बहन, ये सवाल का जवाब मैंने बहुत अहम समझा, इसलिए मैंने इस सवाल का जवाब वीडियो के जरिए जो है आप तक पहुंचाई। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अगर आपके मन में किसी किस्म का सवाल हो तो कमेंट पर ज़रूर बताएं, और मेरे भाई मेरे बहन अपने दोस्त अहबाब तक इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल में तो बराए करम मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।